नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हमने आयत नंबर 17 और 18 में पक्के और एतक़ादी मुनाफिक की जो है मिसालें पढ़ी, और वो मुनाफिक की जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी बदबातनी की वजह से अब कभी हिदायत नहीं देगा। अल्लाह ने फरमाया कि ये बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं हक़ सुनने, हक़ देखने के लिए और हक़ बोलने के लिए, ये कभी भी नहीं पलटेंगे, यानी कभी भी ईमान की रोशनी की तरफ नहीं आएंगे। अब अल्लाह ताला एक और मिसाल दे रहा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आयत नंबर 19 की तिलावत मैं आपके सामने करती हूँ। औ कसय्यिबिम मिनस समाई फ़ीहि ज़ुलुमातुन व रअदुन व बर्क़ यजअलून असाबिअहुम फ़ी आज़ानिहिम मिनस सवाइक़ि हज़रल मौत वल्लाहु मुहीतुन बिल काफ़िरीन। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि औ यानी या फिर इन मुनाफ़िकों की मिसाल ऐसी है, यानी ब्रैकेट में ये लिख लें, जैसे आसमान से मूसलाधार बारिश हुई जिसमें अंधेरे, बादलों की गनगरज और बिजली की कौंध है, यानी बिजली की रोशनी है जो आँखों को खेरा कर देने वाली है। ये मौत के अंदेशे से कड़क के सबब अपनी उंगलियां अपने कानों में दे लेते हैं, और अल्लाह कुफ़ार को घेरे में हुए है, वो इसकी पकड़ से बच नहीं सकते। वल्लाहु मुहीतुम बिल काफ़िरीन। अब इसका हम तर्जुमा देखते हैं तफसील के साथ। अब देखें कि यहाँ पे लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ औ जो है ये भी हर्फ़ अत्फ़ है, यानी जिस तरह वाव हमने पढ़ा था, वाव हर्फ़ अत्फ़ है कि पिछली बात अभी मुकम्मल नहीं हुई, इस तरह अभी बात पूरी नहीं हुई, तो इसका मानी है या और, इंग्लिश में हम कहते हैं और, ये वो है। कसय्यिबिन, का जो है ये पहले हमने सीखा कि का हर्फ़ तशबीह है, यानी माने, मिसाल, सिमिलर, ठीक है ना, मिसाल के तौर पर एज़ या लाइक के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। तो क्या इसका तर्जुमा है कि या मानिद सय्यिब जो है ये मूसलाधार बारिश के लिए इस्तेमाल होता है, यानी रेन स्टॉर्म जो होते हैं ना, कि जैसे इसका रूट जो है वो साबा यसूबु, साबा साद अलिफ बा, यसूबु सौबन व मसाबन, तो बारिश का होना। और सय्यिब कहते हैं कि अलमतरु यसूबु व यंज़िल, यानी बारिश नाजिल होती है। या मानिद बारिश के या मूसलाधार बारिश के जो नाजिल होती है, मिनस समाई, मिन से हर्फ जर है, समा जो है इसका रूट है सीन मीम और वाव, या सीन मीम अलिफ के भी लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। ये लफ्ज़ आम तौर पर जो यानी छत, यानी नीली छत के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है जिसको हम आसमान कहते हैं, और इसके अलावा ये कभी कभी बादलों के मानी में भी इस्तेमाल हुआ है, और इस फ़ज़ा के लिए भी इस्तेमाल होता है जो हमारे सरों पर है, ज़ाहिर है वो आसमान ही है। तो इसलिए यहाँ पर जो आता है ना कसय्यिबिम मिनस समा, तो बारिश अगरचे आसमान से ही होती है, तो इसमें देखें कि इसके साथ लफ्ज़ समा का जो लफ्ज़ अलहदा से अल्लाह ताला ने जो बताया है, तो इसमें और ज़्यादा, यानी उससे और इसकी अहमियत जो है वो वाज़े हो रही है। यानी यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इससे मुराद, इस बारिश से ख़ास कोई मिसाल देना मुराद है, तो असल में इस बारिश से मुराद कुरान का नुज़ूल है, ठीक है, यानी मिसाल के ज़रिए अल्लाह ताला समझा रहे हैं। तो यहाँ इससे मुराद कुरान का नुज़ूल है। फ़ी जो है ये दो कलिमात का मजमूआ, फ़ी और ही। फ़ी का मतलब में और ही इसमें, यानी इसमें क्या है, ज़ुलुमातुन, ज़ुलुमात वही ज़ुल्मतुन की जमा है, अंधेरे हैं, वा और रादुन, राद जो है ये बारिश के लिए, बिजली के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, लेकिन ऐसी बिजली कि जिसमें कड़क वाली बिजली के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, और कई दफ़ा ऐसे बादल के लिए भी इस्तेमाल होता है जिसमें घन गरज वाले बादल जो होते हैं, आमतौर पर जब बारिश आती है तो उसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। वह बर्क़, और बर्क़ जो है ये चमकने वाली बिजली के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। यजअलून जो है वो डाल लेते हैं, और इसका रूट है जीम आइन लाम, जाला यजअलु जालन,
بنانا یا ڈالنے کے لیے لفظ استعمال ہوتے ہیں، اور یہ فعل مضارع جمع مذکر غائب ہے، یعنی وہ ڈالتے ہیں۔ اصابعہم، اصابع جو ہے یہ اصبع کی جمع ہے، اور اصبع جو ہے یہ انگلی کو کہتے ہیں۔ تو انگلی کا بھی بلکہ علماء کہتے ہیں کہ یہ اوپر والا حصہ، کہ جیسے کانوں میں ڈالتے ہیں تو ہم اوپر والا حصہ ہوتا ہے، تو اس لیے اس کے لیے یہ لفظ جو ہے استعمال ہوتا ہے۔ تو وہ ڈال لیتے ہیں اپنی انگلیاں فی میں آذانہم، آذان جو ہے یہ اذن کی جمع ہے، اذن کان کو کہتے ہیں، اور ہم ان کے یعنی اپنے کانوں میں۔ من جو ہے سے، الصواعق، صواعق جو ہے یہ صاعقہ کی جمع ہے، اور صعق اس کا روٹ ہے صاد عین اور قاف، اور صاعقہ جو ہے عام طور پر اس بجلی کے لیے اس لفظ استعمال ہوتا ہے جو گر کر بھسم یعنی جلا ڈالنے والی بجلی کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے، یعنی کڑاکے والی بجلی جو کسی پر گرتی ہے اور اس کو بھسم کر دیتی ہے، یعنی جلا دیتی ہے۔ حذر، حذر جو ہے یہ خطرے یا اندیشے کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے۔ حذر یعنی ویسے اس کا ترجمہ ہم خوف بھی کرتے ہیں، لیکن ایسا خوف جس میں اندیشہ ہو، یعنی کوشن۔ اور حذر الموت یعنی موت کا ڈر، موت کا اندیشہ۔ واللہ، واللہ میں وا اور اللہ، اللہ محیط، محیط جو ہے اس کا روٹ حوت، ہا واو تا ہے، احاطہ یحیط احاطۃ کا ترجمہ ہوتا ہے گھیرنا، تو احاطہ کرنا اردو کا لفظ بھی ہے، اور محیط جو ہے یہ اسم فاعل ہے، گھیرنے والا، احاطہ کرنے والا کسی چیز کا۔ تو واللہ محیط یعنی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ احاطہ کرنے والا ہے، گھیرنے والا ہے، بالکافرین، سات کافروں کو، یعنی بی کا ترجمہ سات، اور کافرین کافرون یعنی کافر کی جمع ہے، اور اس کا روٹ کاف فارا، کفارہ کا مطلب ہوتا ہے چھپانا یا ڈھانپنے کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے۔ تو کافر وہ ہوا جو کہ یعنی اللہ کی نعمت ایمان کو چھپانے والے شخص کو کافر کہتے ہیں، جو ڈھانپنے والا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کافروں کو گھیرنے والا ہے۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے جو دوسری جو مثال دی ہے، یہاں او کصیب من السماء، یہاں دین اسلام اور قرآن حکیم کو بارش سے جو ہے وہ تشبیہ دی گئی ہے، کہ جس طرح رحمت کی جب بارش ہوتی ہے تو اس سے کھیت جو ہیں وہ سرسبز و شاداب ہو جاتے ہیں، ہرے بھرے ہو جاتے ہیں، اسی طرح جب اسلام اور قرآن سے انسان کی روح کو تازگی جو ہے وہ حاصل ہوتی ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ تو اس نعمت اسلام کو ہی تکمیل انعام بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے۔ سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کرایا، تم پر اپنی نعمت پوری کر دی، تمہارے لیے بحیثیت دین اسلام کو جو ہے وہ پسند کر لیا۔ تو اس وجہ سے قرآن جو ہے وہ دنیا کی تمام معلومات سے زیادہ جو ہے وہ قیمتی خزانہ ہے، کیونکہ سورہ یونس میں بھی تو اللہ تعالیٰ یہی فرماتے ہیں نا آیت نمبر 58 میں کہ قل بفضل اللہ برحمتہ فلیفرحوا فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون، کہ آپ کہہ دیجئے کہ اللہ کا فضل اور اس کی مہربانی ہے کہ اس پر انہیں خوش ہونا چاہیے کہ قرآن سے بڑھ کر کوئی نعمت ہے ہی نہیں، یہ اس سے کہیں بہتر ہے جو دولت دنیا جو جمع کر رہے ہیں۔ تو اس لیے یہاں پر اس آیت میں جو مثال دی گئی ہے، اس آیت کی حکمت و بصیرت بھی ہم دیکھیں تو دیکھیں کہ اس کے بارے میں مفسرین لکھتے ہیں کہ اس آیت میں ایک دوسری قسم کے منافقوں کی مثال جو ہے وہ دی گئی ہے۔ پہلی قسم کے منافق تو وہ تھے کہ جن کے دل میں کفر ہی کفر تھا، اور صرف مفاد پرستی کی خاطر جو ہے مسلمانوں کے سامنے اسلام کا دعویٰ جو ہے وہ کرتے تھے۔ یہ دوسری قسم ان منافقوں کی ہے جو شک اور تذبذب کا شکار ہیں، اور اس مثال میں زوردار میہ یعنی بارش سے مراد وہ اسلامی احکامات کا نزول ہے جو پے در پہ ہو رہے ہیں، اور وہ انسانیت کے لیے رحمت ہی رحمت ہیں، اور اس میں تاریکیوں اور کڑک سے مراد وہ مصائب اور مشکلات ہیں جو مسلمانوں کو اقامت دین کے سلسلے میں پیش آ رہی تھیں، اور چمک سے مراد وہ کامیابیاں اور کامرانیاں ہیں جو مسلمانوں کو حاصل ہو رہی تھیں۔ اب جب کوئی کڑک کی آواز یا مصیبت مسلمانوں کو پیش آتی تو یہ منافقین کیا کرتے؟ اپنی جان بچانے کی خاطر مسلمانوں سے الگ ہو کر حفاظتی اقدامات کرنا شروع کر دیتے، حالانکہ اللہ تعالیٰ اس صورت میں بھی ان کو ہلاک کرنے کی پوری قدرت رکھتا تھا، اور مسلمانوں کی کامیابی اور ان کی مسلمانوں سے علیحدگی ان کے لیے موت کا باعث بن سکتی تھی۔ لیکن جب معاملہ ذرا سہل ہوتا
اور مصائب چھٹ جاتے تو یہ لوگ اسلام کی طرف پیش قدمی کرتے، اور جب کوئی سخت حکم نازل ہوتا تو یہ وہیں ٹھٹک کر رہ جاتے۔ اگر اللہ چاہتا تو پہلی قسم کے منافقوں کی طرح ان کی بصارت اور ان کی سماعت کو بھی سلب کر سکتا تھا، مگر اللہ کا قانون یہ ہے کہ جو شخص جس حد تک دیکھنا اور سننا چاہتا ہے اسے اسی حد تک سننے اور دیکھنے دیا جاتا ہے، اگرچہ کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ یہ اللہ رب العالمین، مفسرین اس کے بارے میں دوسری قسم کے منافقین کی مثال دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس طرح کی منافقت سے بھی جو ہے بچائے۔ یہ عملی منافقت ہے جس کا اظہار جو ہے یہاں اللہ رب العالمین نے کیا ہے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔